فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون تنزيل من رب أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى كما ورد في بدء سورة النساء أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين آمين اس سے پہلے ہم دو سورتیں مکمل پڑھ چکے ہیں, سورہ بقرہ سورہ آل عمران, اور جیسا کہ بار بار بات واضح ہو چکی ہے وہ دونوں ایک حسین جوڑے کی شکل میں ہیں. اس کے بعد مصحف میں جو دو سورتیں آ رہی ہیں, یہ سورہ نساء جس کا ہم آغاز کر رہے ہیں, اور اس کے بعد جو آئے گی سورہ مائدہ, یہ بھی ایک جوڑے کی شکل میں ہے. چنانچہ ایک سطحی سی مشابہت تو آپ یہ دیکھیے کہ جبکہ سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران دونوں شروع ہوئیں حروف مقطعات الف لام میم سے, وہاں یہ سورتیں بغیر کسی حروف مقطعات کے, بغیر کسی تمہید کے, ان دونوں صورتوں میں قرآن مجید کی عظمت کا بیان آیا ہے حروف مقطعات کے فوراً بعد, ہدل للمتقین اسی طریقے سے سورہ آل عمران میں, یہاں اس کا کوئی ذکر نہیں ہے. یہاں بھی براہ راست بات شروع ہو رہی ہے یا ایھا الناس اتقوا ربکم, اور سورہ مائدہ میں بھی براہ راست یا ایھا الذین آمنوا اوفوا بالعقود, براہ راست گفتگو شروع ہو رہی ہے. سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران کے اختتام پر نہایت جامع دعائیں ہیں, لیکن ان دونوں صورتوں کے اندر کوئی ایسی شے موجود نہیں ہے. تو یہ اپنی جگہ پر مشابہ ہیں ایک دوسرے کے, اور وہ اپنی جگہ پر مشابہ ہیں ایک دوسرے کے. یہ جو سورہ مبارکہ ہے, یہ خاص طور پر انسانی زندگی کے اس پہلو سے بحث کر رہی ہے کہ جہاں سے تمدن کا آغاز ہوتا ہے. تمدن کی بنیادی سطح ہے معاشرہ, اور اس سے پھر برتر سطح ہوتی ریاست. آرگنائزڈ سوسائٹی کا نام ریاست ہے. تو جو پہلی منزل ہے تمدن کی یعنی معاشرہ, وہ بنیادی مضمون ہے اس سورہ مبارکہ کا, اور جو آخری منزل ہے یعنی ریاست, وہ بنیادی مضمون ہے سورہ مائدہ کا. اس سورہ مبارکہ میں خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ خطاب کا رخ جو ہے وہ تین طبقات کی طرف ہے, جبکہ ہم نے پہلے دیکھا تھا سورہ آل عمران اور سورہ نساء سورہ بقرہ میں کہ صرف دو مخاطبین تھے, یا مسلمان موجودہ امت مسلمہ
یا سابقہ امت مسلمہ یعنی اہل کتاب یہود اور نصارہ، یہاں آپ کو تین ملیں گے۔ اہل ایمان سے بھی خطاب ہے، 55 آیات تقریباً وہ ہیں کہ جن میں خطاب مسلمانوں سے ہے، اور اس میں ظاہر بات ہے کہ احکام دیے گئے معاشرتی احکام، معاشرت سے متعلق بنیادی ہدایات اور احکام پر مشتمل 55 آیات ہیں۔ دوسرے اس میں خطاب ہے بہت مختصر، اور وہ ہے اہل کتاب سے، وہ 37 آیات آپ کو ملیں گی اس میں۔ اور لیکن سب سے زیادہ کثیر جو یہاں پر خطاب ہوا ہے، سب سے زیادہ نمایاں اور مفصل، وہ منافقین سے ہے۔ اگرچہ اس میں فرق یہ رہتا ہے، سامنے رکھنا چاہیے اس کو ہمیشہ ملحوظ، کہ جب منافقین سے خطاب ہوتا ہے تو یا ایھا الذین نافقوا کے الفاظ کبھی آپ کو قرآن میں نہیں ملیں گے، اے منافقوں کہہ کے خطاب نہیں کیا جاتا، یا ایھا الذین آمنوا، اس لیے کہ وہ بھی ایمان کے مدعی تھے، قانوناً مسلمان تھے، قانونی مومن تھے۔ لیکن دیکھنا پڑتا ہے کہ یہاں پر جو اصل رخ ہے وہ مومنین صادقین کی طرف ہے یا منافقین کی طرف ہے۔ تو سب سے بڑا حصہ اس کا جو ہے 84 آیات میں مشتمل، یوں سمجھیے کہ تقریباً نصف سورت جو ہے وہ نفاق کے موضوع سے بحث کرتی ہے، اس میں خطاب کا رخ جو ہے منافقین کی طرف ہے۔ آج ہم اس کی صرف پہلی آیت پڑھ رہے ہیں، اور یہ پہلی آیت جو ہے قرآن مجید کی بہت اہم بنیادی اور جامع ترین آیات میں سے ہے۔ یا ایھا الناس، خطاب ہو رہا ہے یا ایھا الناس، اے لوگو۔ اگلی سورت یا ایھا الذین آمنوا سے شروع ہوگی۔ جہاں تک انسانی معاشرے کا تعلق ہے، ظاہر بات ہے کہ اس میں صرف اہل ایمان نہیں ہوتے، اہل کفر بھی ہیں، مشرکین بھی ہیں، وہ سب کے سب انسانی معاشرے میں شامل ہیں۔ معاشرتی سطح پر ان کے ساتھ بھی کچھ نہ کوئی تعلقات ہوں گے، کچھ نہ کچھ ان کے ساتھ ضوابط ہوں گے۔ لہذا یہاں گفتگو جو ہے براڈر بیس سے ہو رہی ہے، یا ایھا الناس۔ جبکہ اسلامی ریاست جب بنتی ہے، اسلامی ریاست کا جو شریک ہوتا ہے، جو پورا مکمل شہری، مستقل اور مکمل شہری جو ہے، کمپلیٹ سٹیزن، فل سٹیزن آف اسلامک اسٹیٹ، وہ صرف مسلمان ہوتا ہے۔ لہذا وہاں پر آپ کو خطاب ملے گا یا ایھا الذین آمنوا سے۔ تو یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اے لوگو، اے بنی نوع انسان، اپنے رب کا تقوی اختیار کرو۔ کہ تقوی کے بارے میں عام تاثر یہ ہے کہ یہ ایک منفی کانسیپٹ ہے۔ ویسے تو یہ کہ ہمارے ہاں جو غلط تراجم کر دیے گئے، اس نے تو اس کو بہت ہی زیادہ تقویت پہنچا دی ہے، اس تصور کو کہ یہ منفی کانسیپٹ ہے، ترجمہ ڈر کر دیا جاتا، ڈرو اللہ سے، ڈرو اپنے رب سے۔ حالانکہ یہ بھونڈا ترجمہ ہے، اسے میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ غلط ترجمہ ہے، لیکن بھونڈا ترجمہ ضرور ہے، اس لیے کہ تقویٰ کے معنی خوف نہیں ہے۔ خوف خود عربی زبان کا لفظ ہے، تو ظاہر بات ہے کہ ایک زبان کے دو الفاظ جو ہیں بالکل ہم معنی نہیں ہوتے۔ تقویٰ کا مفہوم اصل میں بچنا، وقا یقی، یہ ہے کسی کو بچا دینا۔ ہم دعا مانگتے ہیں جو سب سے زیادہ عام دعا ہے، سب کو یاد ہے، وقینا عذاب النار، اے پروردگار ہمیں آگ کے عذاب سے بچا دے۔ کسی کو بچا دینا، وقا یقی، وقایتن، اور خود بچ جانا، یہ باب افتعال میں آئے گا، ابتقا، ابتقا میں واو اور تا مل گئے اور اتقا بن گیا، متقی، بچنے والا، اور تقویٰ اسی سے ہے۔ جو بچنا چاہے، بچنا کس چیز سے چاہے؟ تقویٰ کی بہت سی منزلیں ہیں۔ سب سے پہلی منزل تو یہ ہے کہ اگر ایک انسان، عام انسان ہے، ابھی اسے نہ تو معرفت خداوندی حاصل ہوئی ہے، نہ وہ آخرت کا علم اسے حاصل ہوا ہے، لیکن اس کے اندر اس کا ایک ضمیر موجود ہے، زندہ ہے، اس کے اندر حس ہے، اخلاقی مورل سینس ہے، وہ جانتا ہے کہ یہ شے بری ہے، یہ اچھی ہے۔ اس لیے کہ یہ چیز تو جیسا کہ قرآن مجید کا فلسفہ ہے کہ یہ نفس انسانی میں الہامی طور پر اللہ تعالیٰ نے یہ پہچان ودیت کر دی ہے، وہ نفس وما سواہا فالہمہا فجورہا وتقواہا، اور نفس انسانی اور جو اسے بنایا، سوارا، درست کیا، اور اس میں الہامی طور پر فجور اور تقویٰ کا علم جو ہے وہ ودیت کر دیا۔ تو انسان بائی ہز ویری نیچر وہ جانتا ہے کہ یہ کام اچھا ہے، یہ برا ہے، یہ خراب ہے اور یہ اچھا ہے، یہ ایول ہے، یہ گڈ ہے۔ لہذا اگر کسی کی وہ حس جو ہے، اخلاقی حس، وہ اگر برقرار ہے، تو ظاہر بات ہے کہ وہ بچنا چاہے گا کسی غلط کام سے، برے کام سے، یہ بھی تقویٰ کی ایک کیفیت ہے۔ اور یہی اصل میں وہ منزل ہے، ابتدائی منزل، جس کا کہ سورہ بقرہ کے آغاز میں تذکرہ کیا گیا کہ الف لام میم ذالک الکتاب لا ریب فیہ ہدی للمتقین، یہ ہدایت ہے متقیوں کے لیے، یعنی وہ لوگ جن کے اندر ان کی اخلاقی سینس برقرار ہے،
اخلاقی حس جو ہے برقرار ہے، ان کا ضمیر زندہ ہے، وہ بدی کو بدی جانتے ہیں اور بھلائی کو بھلائی سمجھتے ہیں، اور وہ چاہتے ہیں کہ بدی سے بچے اور بھلائی کی طرف جھکیں، ان لوگوں کے لیے ہدایت، ان لوگوں کے لیے رہنمائی۔ اس لیے کہ ظاہر بات ہے کہ اگر یہ مادہ انسان کے اندر نہیں ہے تو آپ بہترین سے بہترین ہدایت اس کے سامنے رکھ دیجیے، وہ بیکار ہوگا، بالکل ایسے ہوگا جیسے بھینس کے آگے بین بجانا، اس کے سوا کچھ حاصل نہیں۔ لہذا قرآن مجید اگرچہ فی نفس ہی اپنے مقام پر تو یہ ہدایت ہے تمام نوع انسانی کے لیے، ہدل للناس وبینات من الہدا والفرقان، لیکن یہ کہ اس سے استفادہ کر سکتے ہیں صرف وہ لوگ جن کے اندر وہ حصے تقوی موجود ہو، جن کے اندر طلب اندر سے موجود ہو کہ وہ برائی سے بچیں اور بھلائی کا اختیار کریں۔ لیکن اس سے آگے بڑھ کر یہ تقوی جب اللہ تعالیٰ کا علم بھی انسان کو حاصل ہو جائے، ایمان باللہ، ایمان بالآخرہ، تو اب اس تقوی کے اندر ایک اور رنگ پیدا ہوگا، اور وہ یہ کہ ہر اس کام سے انسان بچے جن سے اللہ ناراض ہوتا ہے، ہر اس کام سے بچے جس پر کہ آخرت میں سزا کی وعید ہے۔ تو یہ گویا کہ تقوی کا اب ایک اگلی منزل آ گئی۔ لیکن یہاں تک بھی تصور جو ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ کسی نہ کسی درجے میں منفی تصور ہے، لیکن سورہ مائدہ جو اگلی سورت ہے سورہ نساء کے بعد، اس کی آیت نمبر 93 سے ہمارے سامنے ایک عظیم حقیقت آتی ہے کہ تقوی تو اصل میں ایک ڈرائیونگ فورس ہے، ایک موٹیویٹنگ فورس ہے جو انسان کو بہتر سے بہتر، بلند سے بلند تر روحانی مقامات تک لے جانے والی ہے۔ اضامت تقو و آمن سمت تقو، اضامت تقو و آمن وعمل الصالحات، سمت تقو و آمن، سمت تقو و احسن واللہ یحب المحسنین۔ تو اس آیت کو میں بیان کر چکا ہوں تقریباً ایک گھنٹے کی اپنے بیان میں، اور اس کے ساتھ ہی یہ ہے کہ حدیث جبرائیل میں جس میں کہ اخبرنی عن الاسلام، اخبرنی عن الایمان، اخبرنی عن الاحسان، یہ تین سوالات حضرت جبرائیل نے کیے تھے حضور سے، حضور نے اس کے جواب دیے تھے، ان دونوں کے درمیان کوریلیشن میں واضح کر چکا ہوں۔ تو یا ایھا الناس اتقوا ربکم، اب یہاں پہ اصل بات کیا ہے کہ انسانی معاشرت کے اندر ظاہر بات ہے کہ سب سے زیادہ جس شے کی ضرورت ہے وہ تقویٰ ہے، اس لیے کہ سب سے پہلے افراد کو بچنا ہے برائی سے اور پھر معاشرے کو بچانا ہے برائی سے۔ تو تقویٰ کی روح اگر معاشرے میں کار فرما ہوگی اور تمام جو بھی افراد ہیں معاشرے کے وہ سب کے سب اپنا فرض ادا کرنے کے لیے تیار ہوں گے، اس لیے کہ اگر نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں باس پرس ہو جائے گی، دوسروں کے حقوق ادا کرنے کو تیار ہوں گے اس لیے کہ اگر نہیں کریں گے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں باس پرس ہو جائے گی۔ تو یہ احساس تقویٰ جو ہے یہ فرد سے پھر پورے معاشرے کے اندر جو سرایت کرتا ہے تو ایک ایسا معاشرہ وجود میں آتا ہے اجتماعی طور پر کہ جس میں عدل ہے، احسان ہے، سکون ہے، اطمینان ہے، ہر ایک جو فرض ادا، جس کے ذمے جو فرض ہے وہ ادا کر رہا ہے اور جس کا بھی جو بھی حق ہے وہ اسے مل رہا ہے۔ تو اس کے لیے لازم ہے کہ تقویٰ در حقیقت وہ جڑ اور بنیاد بن جائے کسی معاشرے کے اندر۔ یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اپنے اس رب کا تقویٰ اختیار کرو۔ رب کے معنی اگرچہ پروردگار زیادہ کیے جاتے ہیں ربوبیت کے حوالے سے، لیکن رب کا مفہوم ایک مالک کا بھی ہے، رب الدار، گھر کا مالک، رب المال، جو مال کا مالک ہے، دولت کا مالک ہے۔ جیسے کہیں اگر کوئی مضاربت ہو رہی ہے تو مضاربت میں سرمایہ ایک کا ہوتا ہے، محنت دوسرے کی ہوتی ہے، تو ایک رب المال کہلائے گا وہ شخص کے جو سرمایہ کا مالک ہے، دوسرا جو ہے وہ عامل کہلائے گا، وہ عمل کرنے والا ہے، وہ محنتی ہے، وہ کوشش کر رہا ہے، وہ جد و جہد کر رہا ہے، وہ کام کر رہا ہے۔ تو رب اصل میں مالک کو بھی کہتے ہیں۔ تو رب، اپنے اس رب کا تقویٰ اختیار کرو، اپنے اس رب کی نافرمانی سے بچنے کی کوشش کرو، اپنے اس رب کو ناراض کرنے سے اپنے آپ کو باز رکھنے کی کوشش کرو جس نے تمہیں پیدا کیا، من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا، تمہیں پیدا کیا ایک جان سے اور اسی سے بنایا اس کا جوڑا۔ یہ آیت جو ہے اس اعتبار سے مشکلات القرآن میں سے، یہ مضمون تو بار بار قرآن میں آتا ہے، لیکن یہ ہے کہ اس کے ضمن میں ایک جان سے پیدا کیا، اس سے مراد حضرت آدم علیہ السلام، اور زوج اس کے پیدا کی اس کو ہے حضرت حوا سلام علیہا، لیکن یہ ہے کہ ان کی کس طور سے تخلیق ہوئی ہے۔ بعض روایات میں جو آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے حضرت آدم کو پیدا کیا اور حضرت آدم جب کہ سوئے ہوئے تھے تو ان کی ایک پسلی نکالی اور اس پسلی سے حضرت حوا کی تخلیق ہوئی۔ یہ روایت ہمارے ہاں عام مذہبی طبقات کے اندر بہت عام ہے، لیکن یہ روایت ہو سکتا ہے کہ یہ روایت اپنی جگہ سند کے اعتبار سے درست ہو،
لیکن آیا اس کا مفہوم وہی ہے کہ جو الفاظ سے متبادر ہو رہا ہے، ظاہر ہو رہا ہے، یا یہ کہ یہ کوئی استعارہ ہے کسی شے کی حقیقت کو واضح کرنے کے لیے؟ اس لیے کہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ عورت کی مثال پسلی کسی ہے، جیسے پسلی کے اندر ٹیڑھ ہے اور ٹیڑھ اس کی فطرت ہے، اس کو سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی، اسی طرح عورت کی فطرت میں بھی کچھ ہے، ٹیڑھ ہے، وہ ناز والے نیاز کیا جانے، وہ ناز کا انداز اس کا ایک ہوتا ہے، یہ اس کی اپنی فطرت کے اندر ہے، تو اس کو اسی اعتبار سے ڈیل کرو اور اس کے جذبات اور اس کے احساسات کا لحاظ رکھو اور پاس کرو، ورنہ اگر اسے زبردستی سیدھا کرنے کی کوشش کرو گے تو ٹوٹ جائے گی۔ تو ہو سکتا ہے کہ اسی مفہوم کے اندر اس حدیث کے اندر وہ لفظات آ گئے ہوں، اس لیے کہ قرآن مجید کے دوسرے مقامات سے، جبکہ ہمیں یہ اصول معلوم ہے کہ القرآن یفسر بعضہ بعضا، قرآن مجید کا ایک حصہ دوسرے حصے کی وضاحت کرتا ہے، تو اب ہمیں سورہ نحل میں آیت ملتی ہے واللہ جعل لکم من انفسکم ازواجا، اے لوگو، اب یہاں جمع کا صیغہ ہے، اے لوگو اللہ نے تمہارے لیے تمہاری ہی نفوس میں سے بیویاں بنا دی۔ اب اس کے کیا معنی ہوئے؟ کیا ہم میں سے ہر ایک کی پسلی سے اس کی بیوی کی تخلیق ہوئی ہے؟ اب یہ تو محال مطلق ہے، یہ ظاہر بات ہے کہ یہ ناممکن والی بات ہے، یہ مشاہدے کے خلاف ہے، حقیقت کے خلاف ہے، لہٰذا یہاں پہ ترجمہ کچھ اور کرنا پڑے گا، اور یہ مضمون جیسا کہ میں نے آپ سے کہا ہے کہ اہم مضامین قرآن مجید میں کم از کم دو جگہ ضرور آتے ہیں، لہذا یہ مضمون سورہ شورا میں پھر دوبارہ آیا ہے، جعل لکم من انفسکم ازواجا ومن الانعام ازواجا یذرؤکم فیہ، اللہ نے تمہارے لیے تمہارے نفس سے تمہارے جوڑے پیدا کر دیے اور حیوانات میں بھی جوڑے پیدا کر دیے، اور اسی کے ذریعے سے وہ تمہاری نسل کو پھیلاتا ہے، آگے بڑھاتا ہے، تمہاری افزائش نسل کرتا ہے۔ تو یہ مضمون قرآن میں دو دفعہ آیا، تو جب جمع کے سیدھے میں آیا تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پسلی والا معاملہ یہاں پر کسی طور سے منطبق نہیں ہو سکتا۔ اس کا مطلب کیا ہے؟ ایک ہی جان ہے کہ جس سے یہ دونوں سیکسز وجود میں آئے ہیں۔ اب اس میں ظاہر بات ہے کہ جدید جو سائنس ہے اور اس نے جو بھی ترقی کی ہے اور ارتقاء کا جو ایک نظریہ ہے، اس کے حوالے سے جو حقائق سامنے آئی ہیں کہ جو سب سے پہلے حیوانات پیدا کیے گئے ہیں ان کے اندر سیکس نہیں تھا۔ ایمیبا، ایمیبا ایک سیل کا جانور ہے، ایک سیل کا حیوان ہے، اس میں نہ کوئی میل ہے نہ فیمیل ہے۔ ریپروڈکشن کیسے ہوتی ہے؟ کہ اس ایک سیل کے دو سیل ہو گئے تو ریپروڈکشن ہو گئی، پیرنٹ ختم ہو گیا تو دو بچے اس کے پیدا ہو گئے، اب دو سے وہ چار ہو جائیں گے، پیرنٹ ختم ہوتے جائیں گے اور وہ اولاد بڑھتی چلی جائے گی۔ لیکن یہ کہ ذرا اور آگے چلتے ہیں حیوانات میں، ذرا ہائر اسکیل پر آ کر اب سیکس ظاہر ہوتا ہے، اب میل اور فیمیل کی جو ہے وہ ڈفرینسیشن آتی ہے۔ اس اعتبار سے گویا کہ پہلے وہ نفس یا نفس کہا گیا ہے، جان ایک ہی تھی، ایک ہی جان سے پھر اس کا جوڑا بنایا گیا، اسی میں سے نکلا ہے۔ اور یہاں پر اس آیت کا ترجمہ کرتے ہوئے بہترین لفظ یہ ہوگا کہ خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا، تمہیں بنایا ایک ہی جان سے اور ایک ہی نوع سے بنایا اور اسی نوع سے اس کا جوڑا بنایا۔ اب آپ کو معلوم ہے بکری ہے، بکرا ہے، یہ دونوں نوع تو ایک ہیں، جنس مختلف ہیں، یہ فیمیل ہے وہ میل ہے، بیل ہے، گائے ہے، نوع ایک ہے، سپیشیز ایک ہے، اس کے اندر سیکسز کا فرق ہو گیا ہے، مرد اور عورت یہ نوع ایک ہے، ظاہر بات ہے اس کے اندر یوں سمجھیے کہ پورے جسمانی نظام کے اندر بھی 90% تو وہی معاملہ ہے جو مرد کا ہے وہ عورت کا ہے، زیادہ سے زیادہ 10% کے اندر آپ فرق محسوس کریں گے۔ تو انسان ہونے کے ناطے عورت اور مرد ایک ہی ہے، اس میں ادھر بھی اشارہ ہو گیا کہ عورت کوئی گھٹیا مخلوق نہیں ہے، عورت جو ہے نہ تو وہ کوئی دیگر مخلوق ہے، اس ایک ہی جان سے مرد اور عورت دونوں وجود میں آئے ہیں، ایک ہی جو کہ بغیر کسی سیکشول پریزنٹیشن کے جو اینیملز ہوتے تھے اسی سے وجود میں آئے ہیں کہ جن کے اندر سیکس ظاہر ہوا ہے، تو ایک ہی جان سے دونوں کا آغاز ہے۔ اس اعتبار سے شرف انسانیت کا جہاں تک تعلق ہے اس میں دونوں برابر کے شریک ہیں۔ یہ تصور جو رہا ہے دنیا میں عام طور پر کہ عورت گھٹیا ہے، اور خاص طور پر یہ ایول کا لفظ جو ہے انگریزی زبان میں ایول ایو سے بنا ہے، ایو حضرت حوا کو کہتے ہیں، گویا کہ حضرت حوا ہی در حقیقت ساری خرابی کی جڑ تھی۔ چنانچہ بائبل میں بھی یہ آتا ہے جو قرآن مجید میں اس کی نفی کی گئی ہے کہ حضرت حوا کو ورگلایا تھا شیطان نے اور پھر حوا نے ورگلایا تھا حضرت آدم کو علیہ السلام، قرآن مجید میں یہ نہیں ہے، فاضل لہما الشیطان عنہا
ان دونوں کو شیطان نے پھسلا دیا اور ان کے پاؤں ڈگمگا دیے, اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کروا دی. وہ تصدیہ کا صیغہ ہے, فَأَزَلَّهُمَا الشَّيْطَانُ عَنْهَا فَأَخْرَجَهُمَا مِمَّا كَانَا فِيهِ. اور ان دونوں نے ہی پھر معافی مانگی تھی, ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. یہ نہیں ہے کہ شیطان نے جو ہے پہلے حضرت حوا کو ورغلایا اور حضرت حوا نے پھر آدم کو ورغلایا, اس کا کوئی ذکر قرآن مجید میں نہیں ہے. اور اس طریقے سے قرآن مجید تورات میں جو غلط تصورات شامل ہو گئے ان کی نفی کر دیتا ہے, ان کی کاٹ چھانٹ کر دیتا ہے کہ وہ سارے تصورات غلط ہو جاتے ہیں. جس طریقے سے کہ تورات اس تصور سے خالی ہے کہ حضرت آدم سے اور حضرت حوا سے جو خطا ہو گئی, جو غلطی ہو گئی, اس پر انہوں نے معافی مانگی, اللہ نے معاف کر دیا. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه, اللہ نے ان کی توبہ قبول فرما لی. اب اس کا ذکر تورات میں نہیں ہے, بک آف جینیسس جو ہے اس ذکر سے خالی ہے. اس کا نتیجہ کیا نکلا, کتنا بڑا نتیجہ نکلا کہ یہ تصور ان کے یہاں عام ہو گیا کہ نسل آدم کا ہر بچہ جو پیدا ہوتا ہے وہ اپنے جد امجد آدم کے گناہ کا اثر لے کر پیدا ہوتا ہے. وہ پیدائشی طور پر گناہگار ہے, گناہ کی گٹھڑی لے کر دنیا میں آتا ہے. جبکہ اسلام یہ کہتا ہے کہ نہیں, قطعاً نہیں. کل مولود یولد علی الفطرہ فابوا یهودانہ او یمجسانہ او ینصرانہ او کما قال صلی اللہ علیہ وسلم. ہر بچہ جو ہے نسل آدم کا وہ فطرت اسلام پر پیدا ہوتا ہے. یہ اس کے والدین ہوتے ہیں جو یا تو اسے یہودی بنا لیتے ہیں یا مجوسی بنا لیتے ہیں یا نصرانی بنا لیتے ہیں, یعنی یہ اس کی تعلیم و تربیت کا نتیجہ ہے جو بعد میں وہ یہودی بن گیا یا نصرانی بن گیا. لیکن ہر بچہ جو آتا ہے کلین سلیٹ لے کر آتا ہے, وہ فطرت لے کر آتا ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا, یہ تو فطرت اللہ ہے جو لے کر آتا ہے, جس پر کہ اللہ نے انسانوں کو پیدا کیا ہے. تو دیکھیے زمین و آسمان کا فرق ہو رہا ہے. کہاں یہ کہ عورت کو مجسم برائی کہا گیا, اسی لیے روحانی دنیا کے اندر یہ سمجھا گیا کہ لازم ہے کہ عورت سے انسان دور رہے, شادی بیاہ کا کوئی تصور نہیں, راہب ہو, راہبائیں ہوں, سادھو ہوں, بھکشو ہوں, وہ شادی وادی نہ کریں, عورت کے قریب نہ جائیں. عورت تو مجسم برائی ہے, ایول ہے, مجسم برائی ہے, لہذا اس سے بچ کر رہنا ضروری ہے. یہ تصور بڑا ہی یوں سمجھیے کہ اینٹی سوشل تصور ہے, یہ تمدن کی جڑ کاٹ دینے والا تصور ہے. جبکہ اسلام کہتا ہے نہیں, در حقیقت ایک ہی جان سے دونوں وجود میں آئے ہیں. ڈفرینسیشن آف سیکسز جو ہوئی ہے, لیکن شروع میں کوئی ڈفرینسیشن نہیں تھی, وہ ایک ہی جان سے پیدا کیا اور اسی کی نوع سے اس کا جوڑا بنایا. خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبص منہما رجالا کثیرا ونساء. اب یہ کہ جب وہ ارتقاء کے تمام مراحل طے کر کے یہ دونوں سیکسز جب اس شکل میں ظاہر ہوئے کہ ایک حضرت آدم اور ایک حضرت حوا علیہ السلام, اب ان سے نسل انسانی چلی ہے. میری جو چھوٹی سی کتاب آ چکی ہے اس موضوع پر, میں اپنے خیالات کو اب واضح طور پر بیان کر چکا ہوں. اس سے پہلے میں ذرا اس میں تھوڑا بہت احتیاط کیا کرتا تھا کہ ہمارے عام جو مذہبی تصورات ہیں بعض چیزیں اس میں اس سے ٹکراتی ہیں. لیکن اب میں نے, ظاہر بات ہے کہ عمر کی آخری سٹیج ہے, میں چاہتا ہوں کہ جو بھی کچھ جن جن چیزوں پر اللہ تعالیٰ نے مجھے انشراح صدر عطا فرمایا ہے میں اس کو بیان کر دوں. لہذا وہ ایجاد و ابداع عالم جو میری کتاب ہے, یہ دنیا کیسے پیدا ہوئی ہے, تھیوریز آف دی کریشن آف یونیورس, اس وقت جو ہے بہت بڑا موضوع ہے سائنس کا, فزکس کا. پھر یہ کہ انسان کیسے پیدا ہوا ہے, یہ بہت بڑا موضوع ہے کہ جو کہ بایولوجی کا ہے. تو اس حوالے سے, لیکن یہ کہ اس میں جو بھی میرا نقطہ نظر ہے میں نے اسے بیان کر دیا ہے, وہ کتابچے کی شکل میں شائع ہو چکا ہے. بہرحال خلق منہا زوجہا وبص منہما رجالا کثیرا ونساء. ایک انسانی جوڑا جو آدم اور حوا کی شکل میں وجود میں آ گیا, تو پھر ان سے کثیر تعداد میں مردوں اور عورتوں کو زمین میں پھیلا دیا. بسا یا بسو, پھیلا دینا, بکھیر دینا. بس منہما, ان دونوں سے. اب ظاہر بات ہے کہ آج جو بھی نسل آدم دنیا میں موجود ہے, یہ آپ کے علم میں ہوگا کہ 6 بلین سے زیادہ اب ایکسیڈ کر گئی ہے ہماری پاپولیشن, 600 کروڑ سے بڑھ گئی ہے. جب بوسنیا کی جنگ جاری تھی تو ایک بچہ جو ہوا تھا, پیدا ہوا تھا بوسنیا ہی میں, اس پر کہا گیا تھا کہ یہ 600 بلین کا کے بعد اب پہلا نمبر ایک جو ہے, 7 بلین کا پہلا فرد یہ ہے, فرد نوع بشر کے جو پیدا ہوا ہے بوسنیا میں. بہرحال اب ہماری تعداد جو ہے وہ 6 بلین سے زیادہ ہے. لیکن یہ سب کون ہیں؟ آدم اور حوا کی نسل, ایک ہی نسل انسانی ہے. اس کے جو نتائج نکلتے ہیں در حقیقت تمدنی اعتبار سے میں بعد میں واضح کروں گا. واتقوا اللہ,
اب دیکھیے تقویٰ کی اہمیت کا عالم، ایک ہی آیت میں دو مرتبہ حکم، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منها زوجہا، اور دوبارہ واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام، اور اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جس کا تم ایک دوسرے کو واسطہ دیتے ہو۔ یہ فطرت انسانی کی ایک ایسی حقیقت کی طرف جو ہے اشارہ کیا گیا ہے جو سب کے علم میں ہے۔ آپ کو معلوم ہے کہ مانگنے والا سائل جو ہے بھکاری اللہ کے نام پر مانگتا ہے، اللہ کا واسطہ دیتا ہے، اللہ کا حوالہ دیتا ہے۔ عام طور پر بھی ہم عام معاملات کے اندر اللہ کے واسطے کو استعمال کرتے ہیں، خاص طور پر گھریلو معاملات میں جب چپکلش ہو جائے اور شوہر اور بیوی کے درمیان جو عدم موافقت ہو جائے اور صورتحال جو ہے سیپریشن کے قریب پہنچ رہی ہو، طلاق یا خلا کے آس پاس پہنچ گیا ہو معاملہ، تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ اکثر و بیشتر جو ہیں پھر بڑے بوڑھے جو ہیں اللہ کا واسطہ دیتے ہیں، خدا کا نام مانو، اپنے معاملات کو درست کرو، بچے برباد ہو جائیں گے، گھر اجڑ جائے گا، کیا کر رہے ہو۔ تو اللہ کا واسطہ جو ہے یہ در حقیقت دنیا میں فطرت انسانی کے گویا کے مسلمات میں سے ہے۔ جیسے یہ مسلمہ قرآن مجید میں بار بار کہا گیا ہے کہ جب تم سمندر میں ہوتے ہو اور تمہاری کشتی چل رہی ہے، جہاز رواں ہے، ٹھیک ہے، لیکن اس کے بعد کوئی جھکڑ آ گیا، طوفانی ہوا آ گئی اور وہ طوفان کے اندر موجیں اٹھنے لگی، اس وقت پھر تم پکارتے ہو صرف اللہ کو، اے اللہ اگر تو نے ہمیں بچا لیا۔ اس وقت تمہارے معبود جو ہیں جھوٹے معبود، من گھڑت جو معبود تمہارے ہیں، ان میں سے کسی کو تم نہیں پکارتے، کوئی لات کو، عزا کو، بنات کو نہیں پکارتے، اے اللہ اگر بچا لے گا ہمیں تو ہم پھر پوری زندگی سیدھے راستے پر چلیں گے، تو بحث کرتے ہو اللہ سے، لیکن پھر جب اللہ تمہیں بچا کر لے آتا ہے خشکی پر، پھر تم بھول جاتے ہو کہ تم نے اللہ سے کیا وعدہ کیا تھا۔ یہ بات قرآن مجید میں بار بار آئی ہے۔ تو جس طرح فطرت کے مسلمات میں سے یہ ہے، بدیہیات میں سے یہ ہے کہ جب انسان انتہائی تکلیف میں ہوتا ہے تو اللہ ہی کو پکارتا ہے، اسی طریقے سے جب بھی کہیں بے بس ہو کر کسی کو واسطہ دینے کی بات جو ہے اگر آئے گی تو وہاں ظاہر بات ہے کہ اللہ ہی کا واسطہ ہوگا۔ تساءلون به، جس کے حوالے سے تم ایک دوسرے سے اپیل کرتے ہو، ایک دوسرے سے سوال کرتے ہو، ایک دوسرے سے مانگتے ہو، والارحام، اور رحمی رشتوں کا لحاظ رکھو۔ یہ جو ہے بہت اہم موضوع ہے قرآن مجید کا، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ کے تقویٰ کے ساتھ ہی رحمی رشتوں کا لحاظ رکھنا، تعلق رحمی، رحم۔ اب یہ دیکھیے، اس کے لیے میں حدیث قدسی بھی آپ کو سنانے والا ہوں کہ لفظ رحمت سے رحم ہے، رحم کیا ہے؟ بچے دانی، ماں کے جسم میں وہ عضو ہے جس میں کہ بچہ پروان چڑھتا ہے، بچہ جو ہے جنین جو ہے اس کے اندر پرورش پاتا ہے، وہ بچے دانی جو ہے وہ رحم ہے۔ رحمت، رحیم، رحمان، اسی سے مشتق ہے لفظ کے جو اس کے لیے نام اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے۔ اس کے اندر اتنی شدید رحمت ہے، ظاہر بات ہے ماں کی مامتا اور ماں کی رحمت اور ماں کی محبت سے بڑھ کر تو دنیا میں کسی اور رحمت کا اور کسی اور محبت کا، کسی اور جو ہے کسی طرح کے قلبی تعلق کا کوئی تصور ممکن ہی نہیں ہے، جس قدر اس میں جوش و خروش ہوتا ہے۔ تو یہ رحم جو ہے اس کے حوالے سے، اس رحم مادر پر بھائی اور بہنیں آپس میں جڑ جاتے ہیں۔ تو قطع رحمی اور صلہ رحمی، یہ دو چیزیں ایک دوسرے کے مقابل آ جائیں گی، رحمی رشتوں کو کاٹنا اور رحمی رشتوں کو جوڑنا۔ صلہ رحمی بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑی نیکی ہے، اور قطع رحمی بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑا گناہ ہے۔ اور اس میں اب آپ دیکھیے تمدنی اعتبار سے، جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا کہ یہ مسائل جو ہیں بڑی بنیادی چیزیں ہیں، کہ ایک ماں کے رحم پر بھائی بہن یہ جڑ گئے، دادی کے رحم پر جا کر ایک زیادہ وسیع تر سرکل ہے جو جڑ گیا ہے، پر دادی کے رحم پر جا کر ایک اور وسیع تر سرکل ہے جو جڑ گیا ہے، اور حوا کے رحم پر جا کر پوری نوع انسانی جڑ گئی ہے ایک رشتہ اخوت کے اندر۔ سب کے درمیان ایک بھائی چارہ ہے، اس لیے کہ بہرحال کوئی کالا ہو، کوئی پیلا ہو، کوئی سفید ہو، کوئی لال ہو، کوئی مشرق کا رہنے والا ہو، کوئی مغرب کا رہنے والا ہو، کوئی سی زبان ہے، تو سب حوا کی اولاد، حوا کی نسل، آدم اور حوا کی اولاد، حوا ہی کے رحم سے درجو سمجھیے کہ نسل انسانی کا یہ پورا درخت جو ہے یہ پھوٹا ہے، تو کہاں سے؟ رحم حوا سے۔ اس حوالے سے رحمی رشتوں کا لحاظ رکھنا جو ہے یہ در حقیقت معاشرت کے اندر ایک جو ہے خوبصورتی، ایک صلح جوئی کی کیفیت، ایک محبت کی چاشنی، اور نہ صرف عدل بلکہ احسان، ان اللہ یامرکم بالعدل والاحسان، احسان، آگے بڑھ کر بھلائی کرنا، نیکی کرنا، صلہ رحمی کرنا، رحمی رشتے کو جوڑنے کی کوشش کرنا،
تو فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ، اور رحمی رشتوں کا لحاظ رکھو، اِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا، یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نگران ہے اور نگہبان ہے، تمہارا ہر ہر عمل اس کی نگاہ میں ہے۔ اب اس سے پہلے کہ میں آگے بڑھوں، میں آپ کو یہ حدیث قدسی سنا دیتا ہوں۔ یہ متفق علیہ روایت ہے بخاری اور مسلم دونوں کی، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں۔ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان اللہ تعالی خلق الخلق حتی اذا فرغ منہم، یقیناً اللہ تعالی نے تمام مخلوقات کو پیدا کیا یہاں تک کہ جب اللہ تعالی اتنی اس تخلیق کے عمل سے فارغ ہو گیا، قامت الرحم، تو اب رحم کھڑا ہو گیا، فقالت، اور اس نے یہ کہا، ھذا مقام العائز بک من القطیعۃ، پروردگار یہ مقام ہے اس ہستی کا کہ جو تیرے پناہ میں آئے قطع رحمی سے۔ اب رحم جو ہے وہ در حقیقت فریاد کر رہا ہے کہ اللہ میں یہاں جو کھڑی ہوں اس وقت، یا کھڑا ہوں میں، اس لیے کھڑا ہوں کہ جو مجھے کاٹے اس سے تو مجھے اپنی پناہ میں لے لے، قطع رحمی سے مجھے بچا۔ قال نعم، اللہ نے فرمایا کیوں نہیں، ٹھیک ہے تم صحیح کہہ رہی ہو، اما ترضین، کیا تو اس پر راضی نہیں ہے، ان اصل من وصل کے، کہ میں جڑوں اس سے جو تجھ سے تجھے جوڑے، وہ اقطع من قطع کے، اور میں کٹ جاؤں اس سے جو تجھے کاٹے۔ اب یہ حدیث قدسی کے الفاظ ہو گئے کہ اللہ تعالیٰ جڑتا ہے کس سے، جو رحم کو جوڑتا ہے، رحمی رشتوں کو جوڑتا ہے، صلہ رحمی کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کٹ جاتا ہے، تعلق لا تعلق ہی اختیار کر لیتا ہے اس سے کہ جو رحمی رشتوں کو توڑتا ہے۔ قالت بلا، تو اس رحم نے کہا کیوں نہیں، قال فذلک لکے، تو ٹھیک ہے یہ فیصلہ میرا ہے، یہ فیصلہ جو ہے تمہارے لیے ہمیشہ کے لیے صادر ہو گیا، جو تجھے کاٹے گا میں اس سے کٹ جاؤں گا، اور جو تجھے جوڑے گا میں اس سے جڑوں گا۔ ثم قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ حدیث قدسی بیان فرما کر پھر حضور نے فرمایا، اقرؤوا ان شئتم، اگر تم چاہو تو سورہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آیت بھی تلاوت کر لو، فہل عسیتم ان تولیتم ان تفسدوا فی الارض وتقطعوا ارحامکم اولئک الذین لعنہم اللہ فاصمہم واعمى ابصارہم، تو کیا اس کا اندیشہ نہیں ہے کہ اگر اسی حالت میں کہ ابھی تمہاری تربیت نہیں ہوئی ہے، تزکیہ نہیں ہوا ہے، تمہاری نیتوں کا بھی کھوٹ پوری طریقے سے باہر نہیں نکلا ہے، اگر کہیں تمہیں حکومت مل جائے، تمہارے ہاتھ میں اختیارات آ جائیں، تو تم زمین میں فساد مچاؤ گے اور رحمی رشتے قطع کرو گے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے اس کے نتیجے میں پھر تمہیں اندھا بھی کر دے گا، لعنہم، لعنت بھی کرے گا، فاصمہم، اور ان کو بہرا بھی بنا دے گا، واعمى ابصارہم، اور ان کی نگاہوں کو بھی اندھا کر دے گا۔ تو یہ ہے قطع رحمی، اور اس کے ضمن میں جو یہ متفق علیہ روایت ہے، بخاری کے الفاظ اور بھی ہیں، القالت قال اللہ تعالی من وصل کے وصلتہ ومن قطع کے قطعتہ، اے رحم مادر، جو تجھے جوڑے گا میں اس سے جڑوں گا، اور جو تجھے کاٹے گا میں اسے کٹوں گا۔ ایک اور حدیث ہے متفق علیہ، جو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، وعن عائشة رضی اللہ تعالی عنہ قالت قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الرحم معلقۃ بالعرش، رحم جو ہے وہ عرش سے معلق ہے، لٹکا ہوا ہے، تقول، اور وہ یہ کہتا ہے، رحم کہتا ہے، من وصلنی وصلہ اللہ، دیکھو جو مجھے جوڑے گا اللہ اسے جوڑے گا، ومن قطعنی قطعہ اللہ، اور جو مجھے کاٹے گا اللہ اسے کاٹ دے گا۔ یہ ہے اہمیت رحمی رشتوں کی، اور ظاہر بات ہے کہ اس رحمی رشتے ہی کی بنیاد پر کوئی تمدن جو ہے مستحکم ہوتا ہے، مضبوط ہوتا ہے، اس کے اندر محبت اور اخوت کی چاشنی پیدا ہوتی ہے، اس میں تعاضد اور تناسر، ایک دوسرے سے مدد، ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کی کیفیات پیدا ہوتی ہے۔ تو فرمایا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْأَرْحَامَ إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَيْكُمْ رَقِيبًا، یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نگران ہے، تمہارے ہر ہر عمل اور ہر ہر قول کو وہ دیکھ رہا ہے، سن رہا ہے، تمہیں اپنے ہر قول اور ہر عمل کی جواب دہی کرنی پڑے گی۔ ایک بات تو اس آیت کے بارے میں یہ نوٹ کر لیجئے کہ یہ خطبہ نکاح میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم معمولاً اس آیت کی تلاوت فرماتے تھے، تو اس سے دو باتیں سامنے آتی ہیں، ایک تو مناسبت یہ ہے کہ جیسے اس میں ذکر ہے حضرت آدم اور حضرت حوا سے نسل انسانی کے آگے بڑھنے کا،
اسی طرح نکاح جو ہوتا ہے اس میں حوا کا ایک کی ایک بیٹی اور آدم کا ایک بیٹا, پھر رشتہ ازدواج میں منسلک ہوتے ہیں اور ان سے آگے نسل چلتی ہے. تو مشابہت کی وجہ سے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آیت کو بھی شامل کیا. کل چار آیتیں آپ پڑھتے تھے نکاح کے خطبے میں, ان میں سے ایک یہ ہے. دوسرے یہ کہ اس میں خاص طور پر رحمی رشتے کا لحاظ, اس لیے کہ اب ہر نکاح کے بعد ایک نیا رحمی رشتہ وجود میں آنے والا ہے, تو رحمی کا رحم کا صلہ رحمی کی اہمیت اور اس کی جو ضرورت ہے اس کو یہاں پر نمایاں کیا گیا. تیسرے یہ کہ معلوم ہوا کہ خانگی زندگی میں سب سے بڑی شے جو درکار اور مطلوب ہے وہ تقویٰ ہے, اس لیے کہ ایک معاملات ہوتے ہیں کہ جو مثلا منڈی کے معاملے ہیں, بازار کے معاملے ہیں, سود کاروبار کا معاملہ ہے, اس میں کوئی معاہدہ ہوا ہے, اس کی کوئی خلاف ورزی کر رہا ہے, آپ کہیں کوئی دہائی دے سکتے ہیں, کہیں جا کر کوئی پنچایت میں, کہیں کوئی پولیس میں کوئی پرچہ ہو کچھ ہو کر سکتے ہیں. گھریلو معاملے ایسے ہیں, اب ظاہر بات ہے کہ ایک مرد اور ایک عورت یہ پوری زندگی کے لیے جڑ گئے ہیں آپس میں, ان میں اگر غلط کام ہو رہا ہو, اگر مرد جو ہے عورت پر ظلم کر رہا ہو, تعدی کر رہا ہو, اس کے حقوق جو ہے ادا نہیں کر رہا ہے اور اپنے جو حقوق ہیں ان سے زائد اس سے طلب کر رہا ہے, اس کے حقوق غصب کر رہا ہے, تو یہاں پولیس پرچے کا امکان نہیں ہے. یہاں تو ظاہر بات ہے کہ اگر دل میں تقویٰ ہے, دل میں اللہ کا خوف ہے, دل میں یہ احساس ذمہ داری ہے, اگر یہ ہے کہ جواب دہی کا احساس جو ہے وہ مستحضر ہے کہ مجھے مر کر اپنے پروردگار کے حضور میں حاضر ہونا ہے اور جواب دہی کرنی ہے, تب تو وہ گھر کا ماحول صحیح رہے گا اور عمدہ رہے گا. اور ظاہر بات ہے گھر کا ماحول صحیح ہوگا تو اس میں جو نئی نسل پروان چڑھے گی وہ بھی بہترین ہوگی, وہ ایک صحت مند ماحول میں اس کا نفسیاتی ارتقاء ہوگا, ذہنی ارتقاء ہوگا, ان کی شخصیت جو ہے پروان چڑھے گی ایک صحت مند ماحول میں. اور گھر کے اندر اگر اس طرح کی گھٹن ہو, اگر ایک فریق جو ہے اس کو دبا لیا گیا ہے, ظاہر بات ہے دبا لیا گیا تو اس کے جذبات جو ہیں طریقے طریقے سے مجروح ہو رہے ہیں, اس کے دل کے اندر جو گھٹن ہے ظاہر بات ہے وہ گھر کی فضا کے اندر اس کی ریفلیکشن آتی ہے, بچوں پر اس کی ریفلیکشن ہوتی ہے, بچوں کے اندر بھی اس کا ایک رد عمل پیدا ہوتا ہے, اس سے ان کے اندر باغیانہ جذبات پیدا ہوتے ہیں باپ کے خلاف. یہ ساری چیزیں جو ہیں در حقیقت جو نفسیاتی عوارض جو پیدا ہوتے ہیں خانگی زندگی میں اس کا سبب کیا ہے, تقویٰ کا نہ ہونا. یہی وجہ ہے کہ خطبہ نکاح میں تو حضور یہ آیت بھی پڑھتے تھے جس میں کہ ایک آیت میں دو مرتبہ تقویٰ کا حکم میں آپ کو نوٹ کرا چکا, لیکن اس سے بھی بڑھ کر سورہ آل عمران کی جو آیت ہے جو تقویٰ کے موضوع پر سب سے گاڑھی سب سے زیادہ تاکیدی آیت ہے قرآن مجید کی, وہ پڑھتے تھے. یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون. اہل ایمان اللہ کا تقویٰ اختیار کرو جتنا کہ اس کے تقویٰ کا حق ہے, جتنا کہ اس کے تقویٰ کا حق ہے. اب اس سے زیادہ تو تاکید کا کوئی انداز ممکن نہیں. صحابہ کرام تو اس پر گھبرا گئے تھے کہ اے اللہ کے رسول کس شخص کے لیے ممکن ہے کہ وہ اللہ تعالیٰ کا حق ادا کر سکے. پھر جب سورہ تغابن کی آیت نازل ہوئی ہے فاتقوا اللہ ما استطعتم واسمعوا واطیعوا, تقویٰ اختیار کرو اللہ کا جتنا بھی تمہارے حد امکان میں ہے, جتنا تمہارے بس میں ہے. اس پر پھر وہ مطمئن ہوئے کہ ہاں انسان اپنی امکانی حد تک تو کوشش کر سکتا ہے, لیکن اللہ تعالیٰ کا حق ادا کرنا, جبکہ خود حضور یہ فرماتے ہیں ما عبدنا کا حق عبادتک وما عرفنا کا حق معرفتک, اے پروردگار ہم تجھے نہ پہچان سکے جیسا کہ تجھے پہچاننے کا حق تھا, اور اے اللہ ہم تیری بندگی نہ کر سکے تیری عبادت نہ کر سکے جیسا کہ تیری عبادت کا حق تھا. تو جب حضور یہ فرما رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ خطاب کرتے ہوئے تو کون اور شخص سے جو دعویٰ کر سکے گا. لیکن انداز قرآن کا کیا ہے, یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون, اور دیکھنا موت نہ آئے ہرگز مت مرنا مگر فرما برداری کی حالت میں. اور چونکہ موت کا کچھ پتہ نہیں ہے, اچانک آتی ہے, جب آتی ہے اچانک آ جاتی ہے, تو گویا کہ اس کے اوپر عمل کرنے کا ایک ہی طریقہ ہے, اور وہ کیا ہے, کوئی لمحہ معصیت میں نہ گزرے. جو لمحہ بھی معصیت میں گزرے گا کیا پتا اسی لمحے جو ہے موت آ جائے دبوچ لے اور اس وقت انسان کسی گناہ کا ارتکاب کر رہا ہو. بہرحال اس آیت کا اس حوالے سے میں نے آپ کو اس حوالہ دے دیا ہے کہ یہ خطبہ نکاح کا جزو لازم ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول ہے خطبہ نکاح. اب اس آیت کے حوالے سے ایک بات اور سمجھیے, اور اس کے لیے ضروری ہے کہ اس کا جو مصنح ہے, میں نے عرض کیا تھا کہ آج بھی دوبارہ دہرایا ہے اس بات کو کہ اہم مضامین قرآن مجید میں کم سے کم دو مرتبہ ضرور آتے ہیں. اس آیت کا مصنع جو ہے وہ سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 ہے. یا ایھا الناس, وہاں بھی یا ایھا الناس سے خطاب ہے. یا ایھا الناس انا خلقناکم
من ذکر و انثی۔ اے لوگوں، ہم نے پیدا کیا تمہیں ایک مرد اور ایک عورت سے۔ وجعلناکم شعوبا و قبائل لتعارفوا، اور تمہیں خاندانوں اور قبیلوں میں تقسیم کر دیا، قوموں قبیلوں میں تقسیم کر دیا تاکہ تم ایک دوسرے کو پہچان سکو۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، دیکھو تم میں سے اللہ تعالیٰ کے ہاں سب سے بڑا جو باعزت ہے وہ ہے جو سب سے بڑھ کر اللہ کا متقی ہے۔ ان اللہ علیم الخبیر، اللہ تعالیٰ خوب جانتا ہے کس میں کتنا تقویٰ ہے، خوب باخبر ہے کہ کون کتنا متقی ہے، اللہ تعالیٰ سے کسی کا تقویٰ چھپا ہوا نہیں ہے۔ ان دونوں آیتوں کے حوالے سے اصل میں قرآن مجید دو حقیقتوں کو نمایاں کرتا ہے۔ کل نوع انسانی، اس کے درمیان دو چیزیں مشترک ہیں، ایک وحدت خالق، وحدت الہ، سب کا پیدا کرنے والا ایک اللہ ہے، گورے کالے پیلے لال جو بھی ہیں، کافر مشرک مسلم محسن جو بھی ہیں، خالق سب کا ایک ہی ہے، نمبر ایک۔ دوسری قدر مشترک آدم اور حوا، آدم اور حوا جو ہیں ایک انسانی جوڑے کی اولاد ہیں۔ جدید تہذیب نے آ کر یہ دونوں چیزیں منہدم کر دی، اللہ کو ویسے ذہن سے خارج کر دیا، سیکولر ذہن، ایتھیسٹ ذہن، میٹیریلسٹک ذہن، ایگنوسٹک ذہن، سکیپٹک ذہن، ان تمام میں خدا خارج از بحث ہو گیا، لہذا وحدت آدم منہدم۔ اور ارتقاء کا جو فلسفہ بیان ہو رہا ہے اس کے نتیجے میں یہ بات ثابت نہیں ہوتی، اس ارتقاء کے فلسفے کی روح سے، کہ کوئی ایک انسانی جوڑے کی اولاد ہے یہ تمام انسان۔ ارتقاء کا عمل چلا ہے کہ اسپیشیز وجود میں آئی ہے، اس اسپیشیز کی نسلیں چل رہی ہیں، آدم کون تھا اس کا کوئی ذکر نہیں، ہوا کون تھی اس کا کوئی ذکر نہیں۔ وہ تو یہ ہے کہ ہم اگر جوڑتے ہیں، اگر ارتقاء کے بعض حقائق کو لے کر اس کو پھر قرآن اور سنت کے ساتھ جوڑیں گے تو پھر وہ بات ہوگی جو میں نے لکھی اپنی کتابچے کے اندر، وہ اگر آپ پڑھیں گے ایجاد و ابداع عالم تو اس سے بات واضح ہو جائے گی، لیکن ظاہر بات ہے جن کے سامنے وہ بات نہیں ہے تو وہ تو گویا کہ نو تقریباً جو مختلف قومیں ہیں یہ گویا کہ ان کے اوریجنز مختلف ہیں، کوئی ایک کامن جو ہے انسیسٹری، کہ ہمارا انسیسٹر کوئی کامن ہے، ایک جوڑا ہے انسان، انسانی جوڑا آدم اور حوا کا، وہ تصور ذہن سے خارج ہو گیا۔ نتیجہ کیا نکلا؟ آج انسان کو انسان سے جوڑنے والی کوئی شے موجود نہیں۔ اب آپ دنیا کا تصور کیجئے، دنیا سائنس کی ترقی کے نتیجے میں، ٹیکنالوجی کی ترقی کے نتیجے میں ایک گلوبل ویلج بن چکی ہے، انسانوں کے مابین فاصلے جو ہوا کرتے تھے تقریباً ختم ہو چکے ہیں، یہ گاؤں ہے، گلوبل ویلج ہے۔ اس کا لازمی تقاضا کیا ہے؟ کوئی عالمی ریاست قائم ہو، ورنہ تو یہ ہے کہ یہ آپس میں ٹکرائیں گے، لڑیں گے، بھیڑیں گے، پھر ان کے پاس اب کیسے کیسے ہتھیار ہیں، وہ ایٹمک اور ہائیڈروجن بم تو ایک طرف رہے، اس کے علاوہ بایولوجیکل اور کیمیکل جو بھی ہے ہتھیار، کس قدر خوفناک، کس قدر خطرناک، کتنے بڑے پیمانے پر اس سے تباہیاں انسانی نو انسانی پر آ سکتی ہیں، وہ اب بہت سے لوگ مسلح ہیں اس سے۔ تو نو انسانی گویا کہ اگر کوئی ایک ریاست وجود میں نہیں آتی، ایک حکومت قائم نہیں ہوتی، ایک سینٹرل معاشرہ جو ہے وجود میں نہیں آتا، تو نوع انسانی کا مستقبل بہت مخدوش ہے، بہت ہی اس کے اندر خطرے ہیں، بہت خطرات ہیں۔ یہ تقاضا تھا جس کے تحت لیگ آف نیشنز وجود میں آئی تھی، کہ تمام دنیا کی قوموں کی ایک لیگ بنائی جائے، لیکن لیگ آف نیشن ناکام ہوئی، اس لیے کہ انسانوں کو جوڑنے کے لیے کوئی قدر مشترک تو ہے نہیں، ایک حبشی اور ایک سفید فام کیا قدر مشترک ہے ان کے درمیان؟ رنگ جو ہے چہرے کا جدا ہے، ان کے فیچرز جدا ہیں، ان کی زبانیں جدا ہیں، کیا چیزیں مشترک ہیں ان کے درمیان؟ اور ظاہر بات ہے کہ کسی فیئر پلے کے لیے، جسٹس کے لیے، انصاف کے لیے، محبت کے لیے، اخوت کے لیے کوئی قدر مشترک درکار ہے، وہ قدر مشترک موجود نہیں ہے دنیا کے پاس۔ لہذا لیگ آف نیشنز، وہ کبھی علامہ اقبال نے ابھی ان کے زمانے میں، ابھی شاید وہ مری نہیں تھی، تو وہ اشعار کہے تھے، تاریخی بیچاری کئی روز سے دم توڑ رہی ہے، ڈر ہے خبر بد نہ میرے منہ سے نکل جائے، تقدیر تو مبرم نظر آتی ہے وہ، لیکن پیران کلیسا کی دعا ہے کہ یہ ٹل جائے، لیگ آف نیشنز جو ہے مرنے والی ہے۔ اچھا، لیکن وہ ختم ہو گئی،
تقاضا موجود تھا کہ کوئی شہ تو ہو جو انسانوں کو جوڑے, قریب لائے, ایک مرکز میں بٹھائے جہاں پہ فیصلے ہوں. تو اس کے نتیجے میں یونائٹڈ نیشنز آرگنائزیشن یو این او وجود میں آئی. اب یو این او کے وجود میں آئے وہ بھی 50 سال سے زائد ہو گئے, لیکن عدل و انصاف نام کی شے اس کے ہاتھ سے نہیں آ سکی. تیمور میں 1.5 سال کے اندر اندر ریفرنڈم ہو کر اور وہ آزادی ہو گئی اس کی. کشمیر میں 54 برس بیت گئے, کچھ نہیں ہوا. انصاف نام کی کوئی شے نہیں ہے. جہاں ان کا اپنا کوئی مفاد ہو, جہاں ان کی اپنی مصلحتیں ہوں, فوراً ایکشن ہو جائے گا, فوراً جو ہے پیس کیپنگ فورس پہنچ جائے گی, فوراً آبزرورز پہنچ جائیں گے. اور یہاں فلسطینی چیختے رہے چیختے رہے چیختے رہے کہ آبزرورز بھیجو, پیس کیپنگ فورس بھیجو, نہیں بھیجی گئی. اس لیے کہ یہاں تو ان کو مطلوب ہے یہ کہ جتنا بھی دبایا جا سکے فلسطینیوں کو دبا دیا جائے, اور جتنے بھی بڑے سے بڑے پیمانے پر یہودیوں کو جو بھی منفعت اور مصلحتیں حاصل ہو جائیں وہ کر سکتے ہو کر لیں. تو معلوم یہ ہوا کہ یہ بھی ادارہ ناکام ہو چکا ہے اور نوع انسانی ایک کرائسس سے دوچار ہے. اب یہ ہے کہ ایک پولیس فورس کی حیثیت سے امریکہ جو ہے وہ اپنے آپ کو ایک بہت بڑی طاقت بنا کر, پوری دنیا کا جو ہے پولیس مین بنا کر, اگر وہ چاہتا ہے کہ کوئی نظم قائم ہو تو اس کو بھی ظاہر بات ہے کہ فطرت انسانی تو قبول نہیں کرے گی. چائنا سامنے آئے گا, اڑے گا. ابھی نارتھ کوریا کھڑا ہوا ہے, وہ اڑے گا. ابھی یورپ کے اندر بھی کچھ سرکشی کے آثار آ رہے ہیں, جرمنی سر اٹھا رہا ہے, روس نے بھی پھر کہیں نہ کہیں اپنا جو ہے کوئی بدلہ چکانے کی کوشش کرنی ہے. دنیا میں ایک ہی طاقت تو نہیں ہے. یہ یونیپولر فورس, یونیپولر ورلڈ اس وقت بن گئی ہے کہ امریکہ جو ہے سول سپریم پاور بن گیا دنیا کی اس وقت بظاہر, لیکن یہ کہ یہ زیادہ دیر رہنے والی شے تو نہیں ہے. تو کیا اس کے بعد کیا مستقبل ہے نوع انسانی کا؟ میں نے آج سے کوئی, میرا خیال ہے کہ 32-33 برس قبل ایک تقریر کی تھی جھنگ میں, قرآن اور امن عالم, طلبہ کا ایک اجتماع تھا, اس میں میں نے وہ تقریر کی تھی. وہ اب کتابچے کی شکل میں آج تک بھی شائع ہو رہی ہے. تو میں نے اس میں امن عالم کے حوالے سے عرض کیا تھا کہ دیکھیے امن عالم کی جس کی خواہش تو ہر ایک کو ہے, دنیا میں امن ہو, سکون ہو, عدل ہو, انصاف ہو, چین ہو, لیکن یہ کہ وہ کیسے آئے گا. اس کا نسخہ صرف اور صرف اسلام کے پاس ہے. اس لیے کہ نمبر ایک, امن عالم کے لیے ضروری ہے کہ انسانوں کو داخلی امن حاصل ہو, انٹرنل پیس. ون شوڈ بی ایٹ پیس ود ہم سیلف, اپنے وجود میں, اپنے قلب میں, اپنے ذہن میں, اپنے روح میں اطمینان نہیں ہے تو امن کیسے ہوگا؟ ڈسٹرب سائیکالوجی کے لوگ ہوتے ہیں کہ جو پورے امن عالم کو تہو بالا کر کے رکھ دیتے ہیں. ہٹلر جیسا آدمی کیا تھا؟ ایک سائیکالوجی کا کیس تھا نا, میگالومینیا اس کے اندر پیدا ہوا ہے, اور اس نے کیا کر دیا, کروڑوں انسان قتل ہو گئے. چنگیز خان ہو, کوئی اور ہو, وہ کیا کرتے تھے؟ در حقیقت ان کے اپنے اندر کا ایک طوفان تھا, وہ اندر کی ڈس سیٹسفیکشن تھی کہ جو بظاہر دوسرے طریقوں سے سیٹسفائی حاصل کرنے کے لیے انہوں نے یہ سارے جو ہے پاپڑ بیلے. تو اسلام میں عجیب بات یہ ہے کہ اس کی پہلی بنیادی اصطلاح کیا ہے؟ امن. ایمان, ایمان کے معنی اپنے آپ کو امن دینا. ایمان, اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب, اللہ کی یاد سے اللہ کے انسانوں کے دلوں کو خود کو امن حاصل ہوتا ہے, اطمینان حاصل ہوتا ہے. سورہ انعام میں فرمایا, ای الفریقین احق بالامن ان کنتم تعلمون, الذین آمنوا ولم یلبسوا ایمانہم بظلم اولئک لهم الامن. امن کا حقدار کون ہوگا؟ ایک خدا کا ماننے والا, یا وہ کہ جو بہت سے خداؤں کو مانتا ہے؟ پھر جواب دیا کہ نہیں, امن کا مستحق صرف وہی ہے جو ایمان لائے اللہ پر اور اپنے ایمان میں کسی شرک کی آمیزش نہ کرے. اولئک لهم الامن, انہیں امن حاصل ہوگا. اب آپ کو معلوم ہے یہ ہمارا سورہ تغابن کے مضامین کا اور اس کے درس کا حصہ ہوتا ہے. راضی برضائے رب, توکل علی اللہ. کوئی شے اگر ہاتھ سے نکل گئی تو رنج اور افسوس نہ ہو, لیکن لا تاسوا علی ما فاتکم ولا تفرحوا بما آتاکم. اے اللہ, یہ چیز مجھے حاصل نہیں ہو سکی, ٹھیک ہے, اگر تیری مرضی یہی ہے یقیناً اسی میں کوئی میرے لیے خیر ہوگی. کوئی شکایت نہیں, کوئی شکوہ نہیں, راضی برضائے رب, سر تسلیم خم ہے جو مزاج یار میں آئے. پروردگار, جو تیرا فیصلہ ہے میرے لیے وہ سراسر حق ہے. عدل فی قضاؤک, اے اللہ تیرا فیصلہ میرے بارے میں جو بھی ہے عدل پر مبنی ہے, جو بھی ہے, بظاہر مجھے فوری طور پر پسند نہ بھی آئے تب بھی وہ عدل پر مبنی ہے یقیناً. عدل فی قضاؤک, حضور کی ایک بڑی عظیم دعا جو ہے, اللہم انی عبدک وابن عبدک وابن امتک
فی قبضتک ناصیتی بیدک ماذن فی حکمک عدل فی قضاؤک. پروردگار میں تیرا ایک بندہ ہوں, میرا باپ بھی تیرا ایک ادنا غلام تھا, میری ماں بھی تیری ایک ادنا کنیز تھی, میں تیرے قبضہ قدرت میں ہوں, میری پیشانی تیرے ہاتھ میں ہے, میرے وجود میں تیرا ہی حکم جاری و ساری ہے, اور میرے بارے میں جو فیصلہ تو کرے وہ عدل ہے, جو فیصلہ کرے. یہ ہے وہ عبدیت کا مقام, اللہ تعالیٰ کے ساتھ رشتہ. جب یہ رشتہ اللہ سے جڑ جاتا ہے تو اب وہ انٹرنل کانفلکٹس نہیں رہتے, وہ جو اندر کی کیفیات ہوتی ہیں, آدمی پیچ و تاب کھا رہا ہے, یہ کیوں ہو گیا, یہ کیسے ہو گیا, یہ نہیں ہونا چاہیے, اس نے کر دیا, اس نے کر دیا, اس نے مجھے نقصان پہنچایا, اس نے مجھے تکلیف پہنچایا, نہیں نہیں, جو بھی چیز آ رہی ہے اللہ کے اذن سے آ رہی ہے, چاہے ذریعہ کوئی بن گیا ہے, مجھے کوئی تکلیف پہنچی ہے کسی بھی ذریعے سے پہنچی ہے, لیکن بغیر اذن رب نہیں پہنچی ہے. ٹھیک ہے, قانون کے درجے میں اگر وہ لائق کے سزا ہے سزا دی جائے, لیکن یہ کہ اس کے خلاف وہ غصہ اور وہ جو ایک انسان کے اندر ہوتی ہے کہ اندر ہی اندر پیچ و تاب انسان کھا رہا ہے, وہ کیفیت نہیں رہے گی. جو اقبال کا شعر میں نے بارہ آپ کو سنایا ہے, برو کشید سے پیچا کہ ہست و بود مرا, چوک دہا کے مقام رضا کشود میرا, ہمیں تو اس مقام رضا نے نکال لیا ہے ان تمام چیزوں سے, یہ پیچ و تاب کھانا اور سب اس سے سب نکال لیا, اے اللہ جو تیری مرضی میں اس پر راضی ہوں. اچھا, اب اس کے نتیجے میں یہ انٹرنل پیس جو ہے انسان کا, انٹرنل ٹرانکولیٹی, انٹرنل پیس, یہ معاشرے میں سرایت کرتا ہے تو اس کا نام ہے اسلام. دیکھیں الفاظ اسلام پھر پیس سے ہے, امن سے. اندازہ کیجئے کہ امن کے ساتھ تعلق جو ہے ہمارے دین کا کس قدر گہرا ہے. سب سے اہم بنیادی اصطلاحیں دونوں ہیں, یہ ایمان وہ بھی امن سے ہے. نیا چاند دیکھیے تو دعا مانگیے, اللہم اہلہ علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام. اے اللہ اس نئے مہینے کو جو اس چاند کے ساتھ طلوع ہو رہا ہے, اے اللہ ہم پر امن اور ایمان کے ساتھ اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ طلوع فرما. سلامتی کا تعلق اسلام کے ساتھ ہے اور امن کا تعلق ایمان کے ساتھ ہے. ایمان ہے تو امن ہے, اندر سکون ہے, اطمینان ہے, اندر کوئی پیچ و تاب نہیں ہے. اور اسلام ہے تو اسلام تو کہتے ہی سے المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ, مسلم ہے ہی وہ کہ جس کے ہاتھ اور زبان سے تمام مسلمان محفوظ رہیں, اس کے ہاتھ سے کسی مسلمان کو غضب نہ پہنچے, اس کی زبان سے کسی مسلمان کو تکلیف نہ پہنچے. کوئی تانا دے دیا ہے, کوئی برا نام لے کر پکار دیا ہے, کوئی استہزاء کر دیا ہے, کوئی تمسخر کر دیا ہے, کوئی بیک بائٹنگ کی ہے, کوئی تہمت لگا دی ہے, اس سے اللہ تعالیٰ بچائے رکھے. المسلم من سلم المسلمون من لسانہ ویدہ. تو در حقیقت اسلام کا جو ظہور ہے وہ کیا ہے, معاشرے کے اندر ایک سکون اور اطمینان. اب اس کے بعد پھر یہ ہے کہ اگر ایک معاشرہ قائم ہو جاتا ہے جس میں کہ یہ ایمان اور اسلام وجود میں آ گئے, اس معاشرے کا بقیہ پوری نو انسانی کے ساتھ بھی ایک تعلق ہے, چاہے وہ ایمان نہیں لائے, انہوں نے اللہ کو نہیں مانا, انہوں نے رسول کو نہیں مانا, کتاب کو نہیں مانا, پھر بھی وہ آدم و حوا کی نسل سے تو ہیں, اس اعتبار سے تمہارے بھائی ہیں, اور وہ اللہ کی مخلوق تو ہیں. اور آپ کو معلوم ہے اللہ کی مخلوق کا کیا تعلق ہے اللہ کی ذات کے ساتھ, الخلق و عیال اللہ, کل مخلوق اللہ کے کنبے کے مانند ہے, اللہ کے خاندان کے مانند ہے, کنبے کے مانند ہے. لہذا ان کے ساتھ بھی خیر خواہی کا تعلق, بھلائی کا تعلق. ہاں ان میں سے جو لوگ حربی ہو جائیں, ہمارے خلاف جنگ کر, ان کے خلاف جنگ ہوگی, ان سے دوستی بھی نہیں ہوگی, ان سے کس طرح کے تعلقات نہیں ہوں گے, لیکن جو لوگ ایسے نہ ہوں ان کے ساتھ انتبروہم وتقسطوا الیہم. سورہ ممتحنہ میں فرمایا گیا کہ اللہ تعالیٰ تمہیں روکتا نہیں ہے کہ کفار میں سے جو لوگ تمہارے خلاف محاذ آرائی نہیں کرتے, تم سے جنگ نہیں کرتے, تمہیں تمہارے گھروں سے نکالنے کے لیے گٹھ جوڑ نہیں کرتے, ان کے بارے میں اللہ نہیں روکتا. انتبرو الیہم وتقسطوا الیہم, انتبروہم وتقسطوا الیہم, کہ ان کے ساتھ بھلائی کرو, نیکی کرو, اچھا سلوک اختیار کرو, حسن سلوک ان کے ساتھ اختیار کرو. تو اسلامی معاشرہ, اسلامی ریاست, باقی پوری عالم انسانیت کا جو معاشرہ ہے اس کے ساتھ دو مثبت بنیادوں پر پھر بھی اس کا تعلق ہے. جبکہ آج کا فلسفہ جو ہے اس کی روح سے دو انسانوں کے مابین کوئی تعلق نہیں, گورے اور کالے کے درمیان امریکہ میں کوئی تعلق نہیں. واقعہ یہ ہے کہ جہاں تک دستور کا تعلق ہے اور جہاں تک قانون کا تعلق ہے,
جس قدر کوشش امریکی معاشرے میں ہوئی ہے کہ ڈسکریمنیشن نہ ہو، گورے اور کالے میں کوئی امتیاز نہ برتا جائے، میں نہیں سمجھتا کہ اس سے زیادہ قانون کا معاملہ ہو سکتا ہے۔ آخری حد تک انہوں نے قانون سازی کر دی، لیکن قانون سازی جو ہے وہ دلوں کو نہیں بدل سکتی، احساسات کو نہیں بدل سکتی۔ آپ چند گورے بیٹھے ہوئے، کوئی کالا وہاں آ جائے، انہیں محسوس ہوگا کوئی اور آگے آگے، وہ دے ول فیل، ان کو جو ہے وہ دے وونٹ فیل ایٹ پیس، وہ محسوس کریں گے کچھ گڑبڑ ہو گئی۔ اور وہاں کا مشہور واقعہ امریکہ کا، ان کے ہاں کسی آبادی میں جو اچھی آبادی ہے، سب گورے لوگ آباد ہیں وہاں پر، اور مکانوں کی قیمتیں جو ہیں بڑی اونچی ہیں، کوئی کالا آ کر ایک مکان خرید لے، پھر وہاں پراپرٹی کی قیمت گرنی شروع ہو جاتی ہے، پھر ایک ایک کر کے وہاں سے گورے جو ہیں مکان بیچ کے نکلتے ہیں، کہ کالے کے ساتھ ہم نہیں رہ سکتے، قانون نہ روک نہیں سکتے۔ دستوری اور قانونی اعتبار سے جو میں نے عرض کیا نا، کہ جس قدر انہوں نے اہتمام کیا ہے کہ کوئی ڈسکریمنیشن نہ ہو، اس سے زیادہ ممکن ہی نہیں ہے۔ میں آئی ایم ایڈمٹنگ اٹ کہ میکسیمم جو ہو سکتا ہے انہوں نے کیا ہے کہ کہیں کوئی ڈسکریمنیشن نہ ہو۔ ڈسکریمنیشن کی شکایت کے اوپر بڑے بڑے مقدمے اور لاکھوں اور ملینز اور ڈالرز جو ہیں اس کا ان کو جو ہے وہ مل جاتا ہے کہ یہ میرے ساتھ ڈسکریمنیشن کی گئی ہے، اس کا ہرجانہ مجھے دیا جائے۔ وہ ہرجانے ملتے ہیں ان کی عدالتوں سے، لیکن دل کا معاملہ اور ہے، احساسات کا معاملہ اور ہے۔ میرے اور اس کے درمیان کیا قدرے مشترک، کوئی نہیں ہے، اس کی رنگت کچھ اور ہے، میری رنگت کچھ اور ہے۔ یہ ہے وہ چیز کہ جو آج فیل کر رہی ہے نوع انسانی کو، کہ انسانوں کے درمیان اخوت اور محبت کا کوئی اساس ہے ہی نہیں۔ وہ اساس اسلام کے پاس ہے، اگرچہ میں نے اس کتاب سے میں فائنل بات جو کہی ہے وہ تو یہ ہے، اور جو میرے اس کتاب سے کا بھی آخری موضوع ہے، ایجاد و ابداع عالم سے لے کر اور عالمی خلافت کے قیام تک۔ یہ تو ہوگا، اصل تو امن قائم ہوگا اس وقت جب کل روئے عرضی پر ایک ہی ریاست اسلامی قائم ہو جائے گی، وہ اسلامی ریاست ہوگی، وہ اسلامی ریاست جو عدل پر مبنی ہے، جو قسط پر مبنی ہے، جو اس اللہ پر ایمان پر مبنی ہے کہ جس کے لیے تمام مخلوقات جو ہیں وہ گویا کہ اللہ کے کنبے کے مانند ہیں۔ وہ ریاست جب قائم ہوگی، اور وہ ہونی ہے، جس کی پیشن گوئیاں جو ہیں واضح اور صریح، اب ظاہر بات ہے کہ ہم نے بہت سے مواقع پر وہ کتابچہ تقسیم بھی کیا ہے، صریح پیشن گوئیاں۔ اس وقت اگرچہ ہم ایک دھکا کھا کر بیٹھے ہوئے ہیں، ہمیں ایک دھکا پہنچا ہے، دھچکا لگا ہے، جو کچھ ہوا ہے افغانستان میں اس کی وجہ سے ہماری امیدیں جو ہیں وقتی طور پر کچھ اس کے اندر سردی آئی ہے، ہم ٹھنڈے پڑ گئی ہیں امیدیں، دل جو ہے مردہ ہیں بعض اعتبارات سے، لیکن ہمیں اس دل کو دوبارہ زندہ کرنا ہوگا، وہ امید جو ہے دوبارہ پیدا کرنی ہوگی حضور کی احادیث کی روشنی سے۔ یہ وقت تو آ کر رہے گا، اب نہیں تو آئندہ۔ فیض کی نظم ہے، آئی اس زمانے میں تھی جبکہ میں ایک خاص کیفیت سے گزر رہا تھا، لیکن نظم بڑی عجیب تھی، یہ فصل امیدوں کی ہمدم، اس بار بھی غارت جائے گی، جو امیدیں ہمیں ہو گئی تھی وہ امیدیں جو ہے وہ پوری نہیں ہوئی۔ یہ فصل امیدوں کی ہمدم، اس بار بھی غارت جائے گی، سب محنت صبحوں شاموں کی، اب کے بھی اکارت جائے گی، دھرتی کے کونوں کھدروں میں پھر اپنے لہو کی کھاد بھرو، پھر مٹی سینچو اشکوں سے، پھر اگلی رت کی فکر کرو، پھر اگلی رت کی فکر کرو، جب پھر ایک بار اجڑنا ہے، ایک فصل پکی تو بھر پایا، تب تک تو یہی کچھ کرنا ہے۔ ٹرائی اینڈ ٹرائی اگین، ٹرائی اینڈ ٹرائی اگین، ٹرائی اینڈ ٹرائی اگین، ہمارا فرض ہے، ہمیں کرنا ہے، چاہے کوئی سیٹ بیک آ جائے، چاہے کوئی ہمیں دھچکا لگ جائے، کوئی صدمہ پہنچ جائے، کسی وقت جو ہے جیسا کہ آیا تھا، اِن یمسسکم قرحٌ فقد مس القوم قرح مثلہ، صحابہ کرام کو چرکا لگا تھا غزوہ احد میں، بہت سخت لگا تھا، لیکن اللہ تعالیٰ نے دلجوئی کی کہ مسلمانوں ہمت نہ ہارو، انتم الاعلون ان کنتم مومنین، بالآخر تم ہی سب سے اونچے ہو گئے، سربلند ہو گئے، اگر تم مومن ہوئے، اگر مومن رہے، ایمان پر ثابت قدم رہے، تو آخری فتح جو ہے وہ تمہیں مل کر رہے گی۔ بہرحال دنیا میں وہ نظام دوبارہ آئے گا۔ البتہ یہ آیت اور سورہ حجرات کی آیت نمبر 13 یہ اس اعتبار سے بڑی اہمیت کی حامل ہیں کہ اسلامی ریاست اور معاشرے کا تعلق جو بقیہ انسانوں کے ساتھ ہوگا، جو اس کے اندر معاشرتی طور پر شریک نہیں ہے، مسلمان معاشرے میں تو مسلمان ہی ہوگا، اسلامی ریاست کا شہری تو مسلمان ہی ہوگا، لیکن یہ کہ ان کے باوجود کہ وہ ہمارے اس معاشرے کے اندر ہمارے ساتھ شریک نہیں ہے، ہماری ریاست کے مکمل شہری نہیں ہے، پھر بھی ان کے ساتھ یہ دو رشتے ہیں کہ نحن خلقناکم، ہم نے پیدا کیا تم سب کو، یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر و انثی، ایک مرد اور ایک عورت سے،
فرض کیجئے کہ آپ ارتقاء کے نظریے کو مانتے ہوں، لیکن اگر اس کے ساتھ یہ مان لیں کہ ارتقاء کے نتیجے میں ایک فرد وجود میں آیا آدم، اور اس پر اللہ تعالیٰ نے اپنے روح پھونک دیے، اس کی نسل ہے جو چل رہی ہے پوری دنیا کے اندر، تو پھر وہ سارے خرابیاں دور ہو جائیں گی کہ جس کی وجہ سے انسان کے درمیان کوئی تعلق نہیں رہا. وہی یہاں پر ہے، یا ایھا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدہ، اے اہل، اے بنی نوع آدم، اپنے اس رب کا تقوی اختیار کرو، اپنے اس مالک اور پروردگار کا تقوی اختیار کرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی جان سے اس کا جوڑا بنا دیا، اسی کے نوع سے اس کا جوڑا بنا دیا. بس سمن ہما رجالن کثیرم و نسا، اور کثیر تعداد میں مردوں اور عورتوں کو اسی ایک جوڑے سے پھیلا دیا. و تق اللہ الذی تسالون بہ والارحام، اور اللہ کا تقوی اختیار کرو. دیکھو دوبارہ ہم تمہیں تاکید کر رہے ہیں کہ اللہ کا تقوی اختیار کرو، اور اس اللہ کا کہ جس کو تم ایک دوسرے کو واسطہ دیتے ہو. والارحام، رحم کا لحاظ رکھو، رحم کا احترام کرو، رحم کا کو جوڑو کاٹو نہیں، صلہ رحمی کرو قطع رحم نہ کرو. ان اللہ کان علیکم رقیبا، یقیناً اللہ تعالیٰ تم پر نگران ہے، تمہارا ہر قول ہر عمل اس کی نگاہ میں ہے. بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر الحکیم.